اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں زاکرہ سیدہ عالیہ کامران شفا ٹی وی نیٹورک کے پروگرام جو مشہد سے زیارات کے حوالے سے ہوتا ہے اس سلسلے میں کہنا چاہوں گی کہ ماشاءاللہ شفا ٹی وی اس وقت زیارات کے حوالے سے بہترین ورک کر رہا ہے اور مومنین کی گھر بیٹھے جس طرح مشہد مقدس کی زیارت فرما رہا ہے یہ ایک بہترین عمل ہے اور یقیناً یہ وہ عمل ہے کہ جس سے پروردگار عالم اور معصومین علیہ السلام بھی خوش ہیں اور میری دعا ہے کہ پروردگار عالم شفا ٹی وی والوں کی اس علمی کاوش کو اور اس خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے والسلام علیکم